चीजें हमें दुआ करें सब लोग कुछ लाइट बंद कर दें थोड़ा सा بس الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا في الفتنة المسيح الدجال ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ربنا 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 لا تؤاخذنا إن نسينا أو وقعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين فانصرنا على القوم الفاسقين اے ہم سب کے پیارے اللہ اے ہم سب کے پیارے اللہ اے ہم سب سے محبت فرمانے والے اللہ ہم سب سے محبت فرمانے والے اللہ اے اللہ تو یقیناً بہت پیارا ہے اے اللہ یقیناً تو بہت مہربان ہے اے اللہ یقیناً تو رحمان ہے اے اللہ یقیناً تو رحیم ہے اے اللہ یقیناً تو کریم ہے اے اللہ بے شک تو رحمان ہے اے اللہ یقیناً تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے اے اللہ تو ہم سب کا رب ہے اے اللہ تو ہم سب کا رب ہے اے اللہ تو ہم سب کو پالنے والا ہے اے اللہ تو ہم سب کو پالنے والا ہے اے اللہ تو ہم سب کو کھلانے والا ہے اے اللہ تو ہم سب کو پلانے والا ہے اے اللہ تو ہمیں سانسیں دینے والا ہے اے اللہ تو ہمیں رزق دینے والا ہے اے اللہ تو ہمیں بخشنے والا ہے اے اللہ تو ہمیں معاف کرنے والا ہے اے اللہ تو خوشیاں دینے والا ہے اے اللہ تو غم دینے والا ہے اے اللہ تو ہی ہے جو زندہ کرتا ہے اے اللہ تو ہی ہے جو موت دیتا ہے اے اللہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اے اللہ تو رب ذوالجلال ہے اے اللہ تو زمین کا مالک ہے اے اللہ تو زمین کا مالک ہے اے اللہ تو آسمان کا مالک ہے اے اللہ تو اس عرش کا مالک ہے اے اللہ تو فرش کا مالک ہے اے اللہ تو انسانوں کا مالک ہے اے اللہ تو جانوروں کا مالک ہے تو جناتوں کا مالک ہے اے اللہ سب تیرے غلام ہیں اے اللہ سب تیرے فقیر ہیں اے اللہ سب تیرے محتاج ہیں اے اللہ تو غنی ہے
اے اللہ تو غنی ہے، اے اللہ تو غنی ہے، اے اللہ ہم سب فقیر ہیں، اے اللہ ہم سب محتاج ہیں، اے اللہ ہم سب محتاج ہیں، اے اللہ ہم سب کمزور ہیں، اے اللہ ہم سب گنہگار ہیں، اے اللہ ہم سب خطا کار ہیں، اے اللہ ہم سب سے احکار ہیں، اے اللہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، اے اللہ ہمارا نام اعمال گناہوں سے لت پت ہو چکا ہے، اے اللہ ہم نے دن کے اجالوں میں گناہ کیے ہیں، اے اللہ رات کی تاریکی میں گناہ کیے ہیں، اے اللہ ہم نے اللہ جلوتوں میں گناہ کیے ہیں، ہم نے خلوتوں میں گناہ کیے ہیں، اے اللہ ہم گنہگار بندے، اے اللہ ہم خطا کار بندے، اے اللہ ہم سیاہ کار بندے، اے اللہ تیرے نافرمان بندے تیرے دربار میں حاضر ہیں، اے اللہ پھٹا ہوا دامن پھیلا کر تیرے دربار میں حاضر ہیں، اے اللہ ٹوٹا ہوا برتن لے کر تیرے دربار میں حاضر ہیں، اے اللہ یہ رات بڑی مبارک رات ہے، اے اللہ اس رات میں تو نے معافی کا وعدہ فرمایا ہے، اے اللہ تیرے نبی کا ارشاد ہے کہ آج کی رات میں بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ گنہگاروں کی مغفرت ہوتی ہے، اے اللہ تیرے نبی کا ارشاد ہے کہ اس رات میں بڑے سے بڑا گنہگار بھی معافی لے کر واپس جاتا ہے، اے اللہ ہم تجھ سے امید لے کر تیرے دربار میں حاضر ہوئے ہیں، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہم سب کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہم سب کو بخشش دے دے، اے اللہ تو ہم سب کو بخشش دے دے، اے اللہ تو ہم سب کو بخشش دے دے، اے اللہ تو ہم سب کو بخشش دے دے، اے اللہ ہمارے سیئات کو حسنات سے تبدیل فرما دے، اے اللہ ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل فرما دے، اے اللہ تو ساری کائنات کا بادشاہ ہے، تو اگر سارے جہنمیوں کو جنت میں ڈال دے تجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اے اللہ تو اگر سارے جنتیوں کو جہنم میں ڈال دے اے اللہ تجھ سے کوئی سوال کرنے والا نہیں ہے، اے اللہ یہ کائنات تیری ہے، اے اللہ ہم تیرے ہیں، زمین کا ذرہ ذرہ تیرا ہے، اے اللہ یہ جنات تیرے ہیں، اے اللہ سب تیرے غلام ہیں، سب تیرے ایک حکم کے محتاج ہیں، تو اگر کن کہہ دے تو وہ چیز ہو جاتی ہے، تو اشارہ کر دے تو سب فنا ہو جاتا ہے، اے اللہ تو بارش کا مالک ہے، اے اللہ تو زمین سے غلہ اگانے کا مالک ہے، اے اللہ ساری چیزیں تیری قدرت میں ہیں، اولاد دینے والا تو ہے، رزق دینے والا تو ہے، چاند نکالنے والا تو ہے، سورج کو نکالنے والا تو ہے، بارش برسانے والا تو ہے، اے اللہ زمین سے غلہ نکالنے والا تو ہے، اے اللہ درختوں سے پھول نکالنے والا تو ہے، ٹھنڈی ہوائیں چلانے والا تو ہے، موسم کو بدلنے والا تو ہے، اے اللہ گرمی کو معتدل بنانے والا تو ہے، اے اللہ اس فضا کو برقرار رکھنے والا تو ہے، اس کائنات کو سجانے والا تو ہے، اے اللہ تو روحوں کا مالک ہے، تو چڑیوں کا مالک ہے، تو چرندوں کا مالک ہے، تو درندوں کا مالک ہے، اے اللہ تو ہم سب کا مالک ہے، اے اللہ تیرا ہی در ہے جہاں پر ہم مانگ سکتے ہیں، تیرا ہی در ہے جہاں پر ہم اپنے سروں کو جھکاتے ہیں، اے اللہ تیرا ہی در ہے جہاں ہم اپنی ہر فریاد کو تیرے سامنے رکھ سکتے ہیں، اے اللہ تیرے علاوہ کوئی در نہیں ہے جہاں ہماری دعائیں پوری ہو سکیں، سب فقیر ہیں تو بادشاہ ہے، اے اللہ سب فقیر ہیں، اور ایک فقیر دوسرے فقیر کو کیا دے سکتا ہے، ایک محتاج دوسرے محتاج کو کیا دے سکتا ہے، اے اللہ تیرے خزانے میں تو سوئی کے ناکے کے برابر کمی نہیں آتی، اے اللہ تو خزانوں کا مالک ہے، تیرے خزانے تو بہت بڑے ہیں، تیرے خزانے تو بہت بڑے ہیں، اے اللہ تیرے خزانے تو بہت بڑے ہیں، تو ساری دنیا کو نواز دے تیرے خزانے میں کمی نہیں آئے گی، اے اللہ تو ہم سب کے دامنوں کو بھر دے،
اے اللہ تو ہم سب کے دامنوں کو بھر دے، اے اللہ تو ہم سب کے دامنوں کو بھر دے، اے اللہ ہم گنہگار بندے تجھ سے معافی مانگتے ہیں، تجھ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ آج کی رات ہم تجھ سے معافی لے کر جائیں گے، اے اللہ آج کی رات ہم تجھ سے معافی لے کر جائیں گے، اپنے نام اعمال کو صاف کرا کر جائیں گے، اے میرے مولا، اے میرے کریم اللہ، اے میرے شفیق اللہ، اے ہم سب سے محبت کرنے والے اللہ، 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے اللہ، اے اللہ تو تو اپنے بندوں سے بڑا پیار فرماتا ہے، اے اللہ کوئی بندہ اگر گناہ کرتا ہے تجھے اس پہ ترس آتا ہے، اے اللہ ہم سچی پکی توبہ کرتے ہیں کہ آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کریں گے، آج کے بعد کوئی نماز نہیں چھوڑیں گے، آج کے بعد تیرے نبی کی سنت کو نہیں چھوڑیں گے، اے اللہ ہماری آنکھیں تو خشک ہو گئی ہیں، ہماری آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے، ہمارے دل سخت ہو گئے، ہماری آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتا، اے اللہ تو ہمارے دلوں کو نرم فرما دے، اے اللہ تو ہمارے دلوں کو نرم فرما دے، اپنے سامنے آنسو بہانے والا بنا دے، اے اللہ 500 روپے کا نوٹ گم ہو جائے آنکھ سے آنسو آ جاتا ہے، لیکن تیرے دربار میں تیرے سامنے بیٹھے ہیں آنکھ سے آنسو نہیں نکل رہے، اے اللہ تو ہم سے یقیناً ناراض ہے، آج اتنا بڑا مجمع تجھے منانے کے لیے بیٹھا ہے، اے اللہ آج تجھے ہم سب منا کر جائیں گے، آج تجھے راضی کر کے واپس جائیں گے، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، اے اللہ نظر کرم فرما، اے اللہ نظر کرم فرما، اے اللہ جوانوں پر نظر کرم فرما، اے اللہ بوڑھوں پر نظر کرم فرما، اے اللہ بچوں پر نظر کرم فرما، اے اللہ یہ وقت تو تہجد کا وقت ہے، یہ وقت تو شب برات کا وقت ہے، اے اللہ اس وقت میں تو تیری محبت جوش میں آتی ہے، اے اللہ اس وقت میں تو تیری رحمت جوش میں آتی ہے، اے اللہ اس وقت میں تو تو اعلان لگواتا ہے کہ کون ہے مجھ سے مانگنے والا، اس وقت تو تو اعلان لگواتا ہے کون ہے مجھ سے بخشش طلب کرنے والا، آؤ میں معاف کروں، اے اللہ دیکھ تو صحیح فقیروں کا مجمع تجھے بنانے کے لیے بیٹھا ہے، اے اللہ محتاجوں کا مجمع تجھے بنانے کے لیے بیٹھا ہے، اے اللہ گنہگاروں کا مجمع تجھے بنانے کے لیے بیٹھا ہے، اے اللہ یقیناً ہم گنہگار ہیں، ہم نے مسجدوں کو ویران کیا ہے، ہم نے تیرے کلام کو چھوڑا ہے، لیکن اللہ تو بھی تو رب العالمین ہے، تو بھی تو غفار الذنوب ہے، تو بھی تو ستر العیوب ہے، اے میرے مولا، اے اللہ تو نے بڑے بڑے ظالموں کو ہم پر مسلط کر دیا ہے، یقیناً یہ ہمارے گناہوں کی نحوست ہے، اے اللہ مسجدوں کو توڑا جا رہا ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، حکومت ہمارے ہاتھوں سے چلی گئی ہے، ظالم حکمراں ہم پر مسلط ہو گیا ہے، اے اللہ یقیناً یہ تیرا عذاب ہے، یقیناً یہ تیرا عذاب ہے، تیرے نبی کا ارشاد ہے جب تو کسی سے ناراض ہوتا ہے تو ظالم حکومتوں کو مسلط کر دیتا ہے، اے اللہ، اے اللہ فرعون کی فرعونیت بہت ہو چکی ہے، تو اب موسیٰ کو بھیج دے، اے اللہ تو اب موسیٰ کو بھیج دے، اے اللہ اب ظلم برداشت نہیں ہوتا، اے اللہ مسجدوں کا ٹوٹنا برداشت نہیں ہوتا، اے اللہ مسلمانوں کا قتل اب برداشت نہیں ہوتا، اے اللہ ہم اخبار میں پڑھتے ہیں، ٹی وی میں دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی لنچنگ ہو رہی ہے، مسجدوں کو توڑا جا رہا ہے، بابری ہمارے ہاتھ سے چلی گئی، ہم بیٹھے دیکھتے رہ گئے، اے اللہ ہمارے ہاتھ کمزور ہو گئے، ہماری طاقت ختم ہو گئی، ہمارا آپس میں اختلاف ہو گیا، ہم آپس میں لڑ بھڑ رہے ہیں، بریلویت کے نام پر، دیوبندیت کے نام پر، اے اللہ یقیناً یہ تیرا عذاب ہے،
اے اللہ یقیناً یہ تیرا عذاب ہے، اے اللہ اے اللہ آج ہم فقیر بن کے تجھ سے مدد مانگ رہے ہیں، آج ہم تجھ سے فقیر بن کے مدد مانگ رہے ہیں، اے اللہ دنیا کا ظالم اسلام سے نفرت کرنے والے ہیں، مسلمانوں سے نفرت کرنے والے ہیں، ہمیں چیلنج دے کر کہتے ہیں ارے ان کے اللہ کی مدد تو آسمان سے آتی ہے، کہاں گیا ان کا اللہ، کہاں گیا ان کا اللہ، کہاں گیا ان کا قرآن، کہاں گئی ان کے ایمان کی طاقت، لیکن اللہ ہمیں یقین ہے کہ ایک دن تیرا غضب ان کمبختوں پر ضرور نازل ہوگا، اے اللہ ایک دن تیری مدد ضرور آئے گی، اے اللہ تو اپنی مدد کو بھیج دے، اے اللہ تو اپنی مدد کو بھیج دے، اے اللہ تو اپنی مدد کو بھیج دے، اے اللہ اسلام کو سر بلند فرما دے، پوری دنیا کے اندر اسلام کو سر بلند فرما دے، اے اللہ اسلام کو سر بلند فرما دے، اے اللہ تبلیغ کو سر بلند فرما دے، مدارس کو سر بلند فرما دے، مسلمانوں کو سر بلند فرما دے، اے اللہ جو اسلام کو مٹانے چلے ہیں تو ان کو اس کائنات سے مٹا دے، اے اللہ جو اسلام کو مٹانے کی بات کرتے ہیں اے اللہ تو ان کو زمین میں دھسا دے، اے اللہ جو تیرے نبی کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اے اللہ ان کے اوپر اس آسمان کو عذاب بنا دے، اس کائنات کو عذاب بنا دے، ان کے اوپر بجلی گرا دے، زمین کو ان کے لیے پھاڑ دے، اے اللہ ہم تجھ سے امید لگا کے تیرے سامنے تیرے دربار میں ہاتھ پھیلا کر بیٹھے ہیں، اے اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، ہم غریب لوگ ہیں، ہم محتاج لوگ ہیں، اے اللہ تیرے در کا سہارا ہے، اے اللہ تو ہماری فہرست کو، اے اللہ تو ہم سب کو جنتیوں کی لسٹ میں شامل فرما دے، اے اللہ جنتیوں کی لسٹ میں شامل فرما دے، اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچا لے، اے اللہ جہنم کے عذاب سے بچا لے، اے اللہ جہنم کا عذاب بڑا سخت ہے، اے اللہ جہنم کا عذاب بڑا سخت ہے، قبر کا عذاب بڑا سخت ہے، اے اللہ تو قبر کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے بچوں کی حفاظت فرما، ہماری عورتوں کی حفاظت فرما، ہمارے محلے کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری بخشش فرما، ہمارے جوانوں کی بخشش فرما، ہمارے بچوں کی بخشش فرما، اے اللہ کتنا بڑا مجمع، اے اللہ پوری دنیا کے اندر ہر ہر مسجد میں لاکھوں لوگ تجھے منانے کے لیے اس ٹائم بیٹھے ہیں، اے اللہ کوئی ایک بندہ تو ہوگا جس کا ہاتھ اٹھانا تجھے پسند ہوگا، کوئی ایک بندہ تو ہوگا جس کا آنکھ سے آنسو بہانا تجھے پسند ہوگا، اے اللہ کوئی ایک بندی تو ایسی ہوگی جس کا ہاتھ اٹھانا تجھے پسند ہوگا، اے اللہ تو بڑا سخی ہے، تو سخیوں کا سخی ہے، تو ایک کو معاف کرتا ہے پورے مجمع کو معاف کر دیتا ہے، اے اللہ تو آج اعلان لگوا دے کہ میں نے مسجد نظام الدین میں بیٹھنے والے پورے مجمع کو معاف کر دیا، اے اللہ تو اعلان لگوا دے فرشتوں کے ذریعے کہ میں نے مسجد نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ میں دعا مانگنے والے مسلمانوں کو معاف کر دیا، اے اللہ اس گڈے والے علاقے کو اے اللہ بخشش کے معافی کے اعلان لگوا دے، اے اللہ یہاں کے بوڑھوں کو معاف فرما، جوانوں کو معاف فرما، اے اللہ عورتوں کو معاف فرما، لڑکیوں کو معاف فرما، اے اللہ اس بستی کے اندر نور کی ہوائیں چلا دے، اس بستی کے اندر ہدایت کی ہوائیں چلا دے، اے اللہ اس بستی کے اندر حافظ قرآن پیدا فرما، عالم دین پیدا فرما، مفتی پیدا فرما، دین کے داعی پیدا فرما، مجاہد پیدا فرما، مبلغ پیدا فرما، مفسر پیدا فرما، محدث پیدا فرما، اے اللہ دین کے لیے قتال کرنے والے پیدا فرما، دین کے لیے جان دینے والے پیدا فرما، اے اللہ ایمان کے لیے جان دینے والے پیدا فرما، اے اللہ ہم سب کے ایمان کو مضبوط فرما، ایمان بہت کمزور ہو گیا ہے، اے اللہ دکان نہیں چھوٹتی، اے اللہ گھر نہیں چھوٹتا، اے اللہ جوا نہیں چھوٹتا، سٹا نہیں چھوٹتا، گناہ نہیں چھوٹتا، تیرے نبی کی سنتوں پر عمل نہیں ہوتا، اے اللہ تو چاہے تو دلوں کو پھیر سکتا ہے،
اے اللہ تو چاہے تو دلوں کو پھیر سکتا ہے، اے رب العالمین، اے ہم سب کے مولا، اے ہم سب کے کریم مولا، تو ہم سب سے محبت کرتا ہے، تبھی تو تو نے مسجد میں آنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ اے اللہ ہمیں یقین ہے، اے اللہ کارڈ اسی کو دیا جاتا ہے جس سے محبت ہوتی ہے، تو نے اپنے گھر میں آنے کی دعوت دی ہے کیونکہ تو ہم سب سے محبت کرتا ہے، تو چاہتا ہے کہ ہم توبہ کر لیں، تو چاہتا ہے کہ ہم مسجد میں آنے والے بن جائیں، تو چاہتا ہے کہ ہم مسجد میں آنے والے بنیں۔ اے اللہ ہم آ گئے، اے اللہ دیکھ تیرے دربار میں بیٹھے ہیں، جس وقت میں نیند بہت اچھی آتی ہے، جس ٹائم میں سونا بڑا اچھا لگتا ہے، اے اللہ دیکھ ہم نے بیوی بچوں کو چھوڑ کر تیرے دربار میں آ کے ہاتھوں کو اٹھانا پسند کیا ہے، اے اللہ اب تو قبول کر لے، اے اللہ اب تو قبول کر لے، تھکان ہے پھر بھی تجھ سے مانگ رہے ہیں، مانگنا نہیں آتا پھر بھی تجھ سے مانگ رہے ہیں، رونا نہیں آتا تب بھی تیرے سامنے رو رہے ہیں۔ اے اللہ ہم فقیروں کو قبول کر لے، اے اللہ ہم محتاجوں کو قبول کر لے، اے اللہ اگر تیرے دربار میں بھی معافی نہیں ملی تو دنیا میں ہم سے زیادہ بد نصیب کوئی نہیں، تیرے دربار میں اگر معافی نہیں ملی تو ہم سے زیادہ بد قسمت کوئی نہیں، اے اللہ اگر تو نے معاف نہیں کیا تو پھر تو ہماری فہرست فرعون کے ساتھ چلی جائے گی، اے اللہ تو ہم سب کو معاف کر دے، تو راضی ہو جا، تو بس راضی ہو جا، تو بس مسکرا دے، تو بس خوش ہو جا۔ اے اللہ آج ہم تجھے منانے کے لیے بیٹھے ہیں، اے اللہ مسجدوں سے دور ہو گئے ہم، جمعہ جمعہ پڑھنے آتے ہیں، تو ہمیں پانچ وقت کی نماز پڑھنے والا بنا دے، پانچوں وقت کی نماز پڑھنے والا بنا دے، فجر کی نماز پڑھنے والا بنا دے، اے اللہ پانچوں وقت کی نمازوں کا اہتمام کرنے والا بنا دے، اے اللہ جوا چھوڑنے والا بنا دے، اے اللہ اس گڈے کی بستی میں جتنے بھی غلط کام ہوتے ہیں، اے اللہ تو سب کو وقت کا داعی بنا دے، وقت کا مبلغ بنا دے، تو چاہے تو بڑے بڑے جواریوں کو اللہ اپنا ولی بنا سکتا ہے، تو چاہے تو بڑے بڑے کمینوں کو اپنا ولی بنا سکتا ہے۔ اے اللہ ہم نے کتنے واقعات ایسے پڑھے ہیں، فضیل ابن ایاز ڈاکو تھا لیکن اللہ تو نے قبول کیا، اپنا ولی بنا لیا، اے اللہ اس بستی میں ہر شخص کو تو ولی بنا لے، ہر شخص کو ولی بنا لے، اے اللہ پوری دنیا کے اندر اس بستی کو قبول فرما لے، پوری دنیا کے اندر اس بستی کا نام اونچا کر دے، اے اللہ پوری دنیا کے اندر اس بستی میں پیدا ہونے والے بچوں کو، بڑے ہونے والے بچوں کو قبول فرما لے، اے اللہ اس مدرسے کو قبول فرما لے، اس مسجد کو قبول فرما لے، اے اللہ اس مسجد میں کام کرنے والے ہمارے دادا محترم کو قبول فرما لے، اے اللہ اس مسجد میں، اس مسجد کی تعمیر میں رات دینے کرنے والے، خون پسینہ لگانے والے، کھانے کو چھوڑنے والے، اس مسجد کی تعمیر میں اے اللہ ہمارے والد صاحب جناب عبد المعید بابا صاحب کے اے اللہ کوششوں کو قبول فرما لے، اے اللہ تو جانتا ہے اس مسجد میں ہم نے اے اللہ بارش میں بھیگتے ہوئے نمازیں پڑھی ہیں، اس مسجد میں ہم نے اے اللہ کنکروں میں نمازیں پڑھی ہیں، مٹی میں نمازیں پڑھی ہیں، اے اللہ ہم تجھے اپنی ان نمازوں کا واسطہ دے سکتے ہیں، دھوپ کی تپش میں ہم نے اس مسجد میں نمازیں پڑھی ہیں، اے اللہ اس مسجد کو ہم نے آباد کیا ہے پنی کے نیچے روزے کی حالت میں، دھوپ کی تپش میں نمازیں پڑھی ہیں، اے اللہ پسینے میں لطپت ہو کر نمازیں پڑھی ہیں، اے اللہ بارش کا پانی زمین پر ہوتا تھا ہمارے کپڑے گیلے ہو جاتے تھے، اے اللہ وہ نمازیں ہم نے اس مسجد میں پڑھی ہیں، اے اللہ اپنے ہاتھوں سے اینٹوں کو اٹھا کر اس مسجد میں لگایا ہے، اے اللہ ہم تجھے اپنے اس عمل کا واسطہ دیتے ہیں، اے اللہ ہم تو جانتا ہے کہ یہ عمل تیری رضا کے لیے تھا، ہم تجھے اپنے اس عمل کا واسطہ دیتے ہیں، اے اللہ اس مسجد میں جتنے لوگوں نے کوششیں کی ہیں اللہ سب کو قبول فرما لے، اس مسجد میں نمازیوں کو قبول فرما لے، اس مسجد میں اے اللہ منتظمین کو قبول فرما لے، اس مسجد کے مؤذن کو قبول فرما لے، اس مسجد سے محبت کرنے والوں کو قبول فرما لے، اس مسجد کی دیکھ بھال کرنے والوں کو قبول فرما لے، اے اللہ اس مسجد کے لیے دعائیں کرنے والوں کو قبول فرما لے، اے اللہ ہمارے دادا اور والد محترم کی کوششوں کو قبول فرما لے، اے اللہ اس عمل کو ہمارے لیے قبر میں نورانی بنانے کا ذریعہ بنا دے،
قبر میں سکون کا ذریعہ بنا دے. اے میرے اللہ اے میرے اللہ اس محلے کے بچوں کو عالم بنا، وقت کا داعی بنا، حافظ بنا. اے اللہ اے اللہ ہم سب مسلمانوں کے دلوں میں محبت قائم فرما، نفرتوں کو ختم فرما، محبت قائم فرما. اے اللہ ذات برادری کی نفرتوں کو ختم فرما، ہم سب کو بھائی بھائی بنا دے. اے اللہ نبی کا ارشاد ہے المسلم اخو المسلم، کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. اے اللہ تو ہم سب کو اسلام کے جھنڈے کے نیچے رہنے والا بنا دے. اے اللہ جو مانگا ہے وہ عطا فرما. بہت ساری ہمارے دلوں میں جائز تمنائیں ہیں، کاروبار بہت بیکار ہو گئے، اے اللہ تو ہمارے کاروباروں کو خوب بڑھا دے. اے اللہ ہمیں کروڑ پتی بنا، لکھ پتی بنا. اے اللہ ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم مسجد میں اپنا پیسہ خرچ کریں، ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم اپنا پیسہ مدرسے میں لگائیں، ہمارا بھی دل چاہتا ہے کہ ہم اپنے پیسہ تیرے راستے میں خرچ کریں. اے اللہ تو ہمارے کاروباروں میں برکت نصیب فرما. اے اللہ جن کے پاس کاروبار نہیں ہے ان کو کاروبار نصیب فرما، جن کے کاروبار ہیں ان کو ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما. اے اللہ ہمارے دلوں میں بہت ساری جائز تمنائیں ہیں، ان سب کو قبول فرما. بہت سارے ہمارے نوجوان جتنے بھی لوگ اس مسجد میں بیٹھے ہیں ان کے دلوں میں اپنی اپنی خواہشات ہیں، اے اللہ سب کی جائز خواہشات کو قبول فرما. اے اللہ جن کے رشتے نہیں ہوئے ان کو رشتے نصیب فرما، جن کے رشتے ہو گئے ہیں ان کے نکاح کے اسباب بنا دے. اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما، ہر گھر ہاسپٹل بن چکا ہے. اے اللہ تو بغیر دواؤں کی شفا دے سکتا ہے، دوائیں تیری محتاج ہیں، ڈاکٹر تیرے محتاج ہیں، حکیم تیرے محتاج ہیں، طبیب تیرے محتاج ہیں. اے اللہ بغیر دواؤں کی تو شفا نصیب فرما، بڑی بڑی بیماریوں کو اے اللہ تو شفا نصیب فرما، ہمیں صحت عطا فرما، تندرستی عطا فرما. اے اللہ طاقت عطا فرما، قوت عطا فرما. اے اللہ اے اللہ ہمارے گھر کی خواتین کی تمناؤں کو قبول فرما لے. بہت ساری ہماری بہنیں اپنے گھروں میں دامن کو پھیلا کر اس وقت بیٹھی ہیں، اے اللہ سب کی جائز تمناؤں کو قبول فرما لے. جو ہمارے اپنی اس دنیا سے چلے گئے اے اللہ سب کی مغفرت فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی قبر کو نور سے منور فرما، ان کو کروٹ کروٹ قبر میں چین نصیب فرما. اے اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا. اے اللہ جو عذاب میں ہیں ان کے عذاب کو ہلکا فرما، ان کی قبر کو بھی جنت کا باغ بنا. اے اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، حضور کے قدموں میں ہم سب کو جنت میں جگہ نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو حج اور عمرے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ تو چاہے تو بغیر پیسے کے بھی ہمیں عمرے پر بلا سکتا ہے. اے اللہ ہماری یہ آنکھیں تیرے گھر کو دیکھنا چاہتی ہیں، ہماری یہ آنکھیں مکے اور مدینے کو دیکھنا چاہتی ہیں، ہماری یہ آنکھیں نبی کے روضہ اطہر پر جا کر حضور کی خدمت میں صلاۃ و سلام پیش کرنا چاہتی ہیں. اے اللہ خانہ کعبہ کا طواف ہم سب کو نصیب فرما، حضور کے روضہ اطہر پر صلاۃ و سلام پڑھنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہماری ایک درخواست آپ سے اور ہے، ان تمام مجلس کی طرف سے، ہم سب لوگوں کی طرف سے حضور کی خدمت میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش فرما. اے اللہ حضور کی خدمت میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ نصیب فرما. اے اللہ خواب میں حضور کی زیارت ہم سب کو نصیب فرما. اے اللہ مانگنا نہیں آتا، ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں جیسے ایک بچہ اپنی ماں سے مانگتا ہے. بچے کو مانگنا نہیں آتا، وہ ماں سے پھر بھی مانگتا ہے، ماں نہیں دیتی پھر بھی وہ ماں سے ضد کرتا ہے، ماں کو پیار آ جاتا ہے. اے اللہ اس ماں کو تو نے بنایا ہے تو پھر ماں کو بنانے والا اللہ کتنی محبت کرنے والا ہوگا. اے اللہ تو ہم سب کے پری نظر کرم فرما، نظر رحمت فرما، تو ہم سب کو قبول فرما، ہماری جائز تمناؤں کو قبول فرما، جائز آرزوؤں کو قبول فرما، دنیا کی تمام بھلائیاں ہم سب کو عطا فرما، آخرت کی تمام بھلائیاں ہم سب کو عطا فرما. اے اللہ بہت ساری دعائیں مانگنے سے رہ گئی ہیں، اپنی شان کے مطابق عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی تو اپنی شان کے مطابق عطا فرما. اے اللہ اس زندگی کو چین اور سکون اور عافیت والا بنا. اے اللہ آخرت بھی ہم سب کو بہترین نصیب فرما، حضور کی سفارش نصیب فرما، حوض کوثر پر حضور کے ہاتھوں جام کوثر نصیب فرما. اے اللہ
ہماری ان ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے قبول فرما، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ طفیل میں قبول فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین.